الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا مصطفى صلى الله تعالى عليه واله وسلم ان المؤمن خير من عمله مسلمان کے لیے دوسرے میں سے بہتر ہے یہ کرتا ہوں اللہ کی زبان اسماء بیان کے لیے بھی حاضر پیش کروں گا آج کی اس خوبصورت سرانہ میں میلاد مصطفیٰ بسلسلہ غوث مبارک غوث زمان خطبہ دوران صوفی محمد اسلم صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آپ کی اس مبارک غوث میں ہم حاضر ہیں اور ہماری خوش نصیبی ہے کہ آج خواجہ صوفی محمد اسلم دل و فرما ہے علماء کرام حضور کے ثنا خواں حفاظ کرام حضور کے غلام تمام موجود ہیں مسجد کے اندر اللہ کریم ہم سب کا آنا حاضر ہو کر اپنے محبوب کا ذکر کرام کی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائیں آئیے میں کہ حضور کی بارگاہ میں شوق اور محبت کے ساتھ مجھے اس نام کو نظرانہ کوئی لمحہ خاموش نہ ہو مل کے پڑھ لیجیے صلی اللہ علیہ مانگتے ہیں
کس انداز میں ظاہر کرتے ہیں. ہم دو چار نمازیں پڑھنے لگ جائیں, دو چار ہم نیکیاں کر لیں, تو ہم سمجھتے ہیں پوری بستی کے اندر مجھ سے زیادہ نیک کوئی ہے ہی نہیں. پیر صاحب جس کو خلافت عطا فرما دے اس کا تو بیڑا پار ہی ہے, لیکن اگر بندہ خود ہی سمجھ لے کہ ہوں میں خلیفہ بن گیا, ہوں میرے تو سارے تھلے تھلے, تو پھر کم. حقیقی غلام وہ ہے جو اپنے آپ کو کس انداز میں ظاہر کرے. اعلی حضرت نے کیا اپنے آپ کو, حضور کی بارگاہ میں دیدار کی بھیک لینے گئے تھے نا, دیدار کی بھیک لینے گئے. پہلا دن گزرا نہیں ملی زیارت, دوسرا دن آ گیا نہیں ملی زیارت, تیسری رات آئی عاجزی کی انتہا کر دی, اپنے آپ کو حضور کے در پر اتنا گرا دیا, اتنا گرا دیا کہ پھر یہ لفظ استعمال کر دیا آلہ حضرت نے. استعمال ہم تو اس قابل نہیں کہ ان کے لیے اس لیے لفظ استعمال کریں, لیکن اس عاشق نے اپنے لیے لفظ استعمال کیا. اس لیے دنیا والوں کو دکھانے کے لیے ہم بھی پڑھتے ہیں کہ یہ دیکھو انہوں نے اپنے لیے کیا کہا, اس کے بعد ہم کیا استعمال کرتے ہیں وہ بھی کہیں گے انہوں نے کیا عرض کیا حضور کی بارگاہ میں. کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا, ارے کیوں کیوں کوئی پوچھے تیری بات رضا, یا تجھ سے گزرے دنیا میں یہ دنگا بج رہا ہے, ہر بندہ کہنے پہ مجبور ہے. ہر کوئی پوچھے تیری بات رضا, ہر کوئی پوچھے تیری بات رضا, ہر کوئی پوچھے تیری بات رضا, اور
ਮੈਨੂੰ ਪਾਤਰੀ ਰੰਗ ਚੜਾ ਛੱਡਿਆ ਜਿਵੇਂ ਪੁੱਲ
کمینے نو پر سونیا تیری نسبت نے Allah! Chant Shri! Zindabad! Noor Shri! Zindabad!
سفر کرتا ہوں آپ کو لیے چلتا ہوں ساتھ ساتھ ایک نعرے کا جواب دینا ہے تکبیر دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ رسالت نعرہ رسالت قبلہ سارے سلسلے دوران نعت صوفی ابا صفا جناب صوفی روایت خان صاحب تشریف لائے میں جناب کو خوش آمدید پیش کرتا ہوں سامعین محترم توجہ میری طرف لنگر شریف جاری ہے جناب آپ نے لنگر نہیں کیا وہ مدرسہ میں چلے جائیں سامعین محترم اب آپ تشریف رکھیں ہمارے صوفی باصفا جناب صوفی روایت خان صاحب آپ تشریف لائے میں آستانہ لیا نورپور شریف کی جانب سے خوش آمدید پیش کرتا ہوں آپ اب آپ کی بھرپور توجہ سامعین محترم یہ سارے سلسلے سبحان اللہ لیکن یہ سلسلہ نقشبندی کا فیض ہے کسی نے خواجہ فقیر محمد